محبت کرتے ہیں ہر مہینے ہر پروگرام میں شرکت ہوتی ہے اللہ پاک نے انہیں اگر یہ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں اور اپنا تھوڑا سا موازنہ کر لیں تو انہیں یہ بات واضح طور پر محسوس ہوگی کہ جب انہوں نے جہاں پڑھنا شروع کیا تھا تب ان کی آواز کا اوتار چڑھاؤ کیا تھا تو اب ان کی آواز میں کیا سوز و گداز ہے اللہ پاک کے حضور میں دعا کروں کہ اللہ پاک نے ہمارے شہر کامل کے روحانی خیر و برکات سے مستفید فرمائے وزارت عظیم اکار اگلے سلام خان کوئی جملے کے ساتھ میں دعوت دینا پیش کر رہا ہوں کہ بلندی عظمت کمال محمد بلندی عظمت کمال محمد ہے کشاف ظلمت جمال محمد جزا جزیرہ کا کسی جملے کے ساتھ میں لاہور سے ہمارے مہمان ثنا خان بڑے پیارے انداز سے بڑے خوب انداز سے نعت خوانی کا شرف بھی حاصل ہوتا ہے ملتمسو برادر عزیز برادر محترم محمد عثمان چشتی صاحب سے تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز سے بدعت مصطفیٰ ذکر مصطفیٰ کا شرف حاصل کیا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ بڑی خوشی سے سلام ہے کافی دیر بعد استاد استاد حاضر ہو رہے ہیں اور ہمارے چشتیوں کے پیشوا حضرت خواجہ مولانا چشتی صاحب درگاہ ہے مولا نرشیر صاحب لبی سیدر غلام حسین چشتی صاحب تشریف لائے وہ آپ کے سامنے پڑھنے کا شرف حاصل ہو گیا بڑا اعزاز صاحب کا ایک بار اور بہت سے سرکار کی بارگاہ میں پیش کرنے اور حاضر ہوں
صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب الله. پسینے کی طرف ہے قرآن کا زینہ تیرے سینے کی طرف ہے قرآن کا زینہ تیرے سینے کی طرف ہے اور کعبے میں گیا طرف ہے کعبے میں گیا تجھے راز کھلا نہ سر کعبے کا اشارہ بھی مدینے کی طرف ہے خواجہ غلام فرید سرکار کا چند اشعار پیش کرو آہ آہ Oh,
होश मेरे बीच पड़ जाए जुदी كتنا حزين بلال سر
زمانا چھوڑے ہم نہ چھوڑیں گے درے غریب نواز زمانا چھوڑے ہم نہ چھوڑیں گے درے غریب نواز موئن الدین میرے خواجہ زمانہ چھوٹے ہم نہ چھوڑیں گے درے غریب نواز ناز ہے بس تم پر کسی اور پہ ناز نہیں تیرے جیسا زمانے میں کوئی غریب نواز نہیں خواجہ تیرے جیسا زمانے میں کوئی غریب نواز نہیں تیرے دین دلانے کا انداز میرا لوگ ہے کسی اور کا دنیا اے چشت نگر والے تم میرا بھرم رکھ لو صدقے میں محمد کے ہم سب پہ کرم کر دو آجا صدقے میں محمد کے ہم سب پہ کرم کر دو اے چشت نگر Oh,
حشر میں بیٹھا ہوں
عجب برکات عطا فرمائے. میں نے حضور اکرام قدر پہلے بھی عرض کی تھی، اگر کسی بندے کو وضو کی حاجت ہوتی ہے تو براہ کرم سامنے گھر میں تشریف لے جائیے گا، اس طرف نہیں جانا براہ مہربانی. اگر کسی کو وضو کی حاجت ہوتی ہے تو سامنے گھر میں تشریف لے جائے. بذات عزی وقار یہ دیتے مصطفیٰ ذکر مصطفیٰ کا جو جو سلسلہ جاری و ساری ہے، تو آئیے حضرت عزی وقار اس جملے کے ساتھ لگ دے سنا خان کو دعوت دینا پیش کر رہا ہوں کہ پروردہ آغوش رسالت حسین ہے، پروردہ آغوش رسالت حسین ہے، سب سے نبی ہے اور شہید بشر شہید ہے، پروردہ آغوش رسالت حسین ہے، سب سے نبی ہے اور شہید بشر شہید ہے، انصر علی کی عین کا جو نور عین ہے، انصر علی کی عین کا جو نور عین ہے، لا عیب ہی سجدا زہرا کا چین ہے. زینت ہے اپنی حاضری کے لیے نہایت محترم قابل عزت احترام محترم سید فہیم شاہ صاحب آ کر اپنی حاضری پیش کرتے ہیں. سید فہیم شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم وسلم تمام مل کر کرما شریف کا ذکر کرنے اسی کا ذکر خدا کا بھی ذکر ہو جائے گا، خدا کے حبیب کا بھی ذکر ہو جائے گا، بہت ہی معذرت کے ساتھ اور پہلے ہی معذرت کر لیتی ہوں آپ سب. میں ایک اناڑی بہت ہی جاہل اور آپ لوگ سارے محفلوں میں پروگراموں میں جانے والے آپ لوگوں کو یہ آپ سب لوگ پروگراموں میں جاتے ہیں آپ لوگوں کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ محفل کا آغاز جو ہے وہ کس طور ہوتا ہے. کلمہ شریف سے ہوتا ہے، اس کے بعد نعت شریف ہوتی ہے، اس کے بعد غوث پاک کی منقبت ہوتی ہے. نہ بیٹھنے والے کو پتا چلتا ہے، نقابت والے کو پتا چلتا ہے کہ اس نے پروگرام کو کیسے ترتیب دینا ہے. دو منٹ میں وہ پوچھتا نہیں ہے تم نے کیا کلام پڑھنا ہے. اور جو یہاں مستقل آنے والے لوگ ہیں ان کو یہ پتا ہونا چاہیے بیرم شاہ صاحب ہے، خیرت شاہ صاحب ہیں، ہمیں بابا فرید کی ضرورت ہے، ہمیں غریب نواز کی ضرورت ہے، جو رٹے رٹائے کلام ہوتے ہیں وہ یہاں پہ آپ پڑھتے ہیں. تو آپ لوگ آتے بھی اس لیے ہیں بہت معذرت کے ساتھ کہ آپ کو فیض ہو. نہ میں کان بند کر کے بیٹھی ہوں، نہ ہی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہوں، میرا ہر طرف دھیان ہوتا ہے. اور میں یہ چاہ رہی ہوتی ہوں جتنے بھی آنے والے ہیں تمام، جب سے مہینہ شروع ہوتا ہے روزے رکھے اور قرآن پاک سے اپنے دل کا آغاز کرتی ہوں کہ جتنے آنے والے ہیں ان پر کرم فرما دے، ان پر توجہ فرما دے، ان سے محبت فرما دے، ان کو اپنے خزانے سے عطا فرما دے، ان کی بیماریاں تکلیفیں دور فرما دے، ان پر خصوصی عنایات فرما دے، ان سے راضی ہو جائے، ہمارے لیے توبہ کے دروازے کھول دے. مگر آپ لوگ بے مہار چل رہے ہوتے کہ اتنی دیر ہو گئی اب تو ہم پروگرام کا وائنڈ اپ کرنے جا رہے ہیں، گاگروں کا پروگرام ہوگا، اب آپ لائے رہا ہے لیکن آپ کو نہیں پتا کہ غوث پاک کا کلام نہیں پڑھا گیا، آپ کو نہیں پتا پیغمبر شاہ صاحب کا کلام نہیں پڑھا گیا، بابا فرید کا. آپ وہ کلام لے لیں جس سے میرا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے صرف کیا شور
میرا مقصد ولیوں کو حاضر ناظر جاننا ہے, اور میں یہ یقین رکھوں کہ جس کی محفل ہوتی ہے وہ ضرور آتے ہیں. اور میں تہجد میں غار حرا میں بھی یہ دعا کر کے آئی ہوں کہ بارہ الہ جن کی محفل ہے وہ مجھے ملنے نہیں آتے, وہ مجھے دیکھنے نہیں آتے, وہ اپنی مشکلات کے لیے آتے ہیں, اپنی تکلیفوں سے نجات کے لیے آتے ہیں, تیری اور تیرے محبوب کی محبت کے لیے آتے ہیں. ان پر اپنے کرم کیے, اپنے فضل کیے, اپنی عنایات کیے, اپنی محبتوں کے دروازے کھول دے. میں ہم سے ناراض نہیں ہوں. اب یہ ہے کہ اس کے لفظ اس کے ساتھ نہیں دے رہے, اس کی آواز بالکل بند تھی, اور اب بھی یہ انتہائی یہ اکیلے نے مجھے بتایا اور بس یہ بتایا کہ اس نے یہاں میں کھڑے کھڑے اس کی آواز کھلی اور سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا. آپ سب لوگوں کے لیے یہی بات کی جاتی ہے, اسے قرآن کا واسطہ, اسے درود کا واسطہ, اسے شہداء کا واسطہ, اس کے نبی زادوں کا واسطہ, اسے اس کے پیاروں کا واسطہ, اسے ملائکہ کا واسطہ, جو اس کا محبوب ترین بندہ ہے جس سے وہ سب بہت زیادہ پیار کرتا ہے, اس کو اس کی محبت کا واسطہ. تو سب آنے والوں پہ کرم پر فضل فرما دے. تو آپ لوگ اتنی دیر سے بیٹھے ہو, نہ جانے کان بند کر کے بیٹھے ہو یا سوئے ہوئے ہو کہ اتنے کلام پڑے رہے, تو آپ کو نہیں پتا غریب رہوں گا. حضور خاص پاک کا کلام نہیں پڑھا گیا, جس کا مزار ہے وہ گیلانی ہے, قلندری ہے, تو آپ کو گیلانی کا پتا ہونا چاہیے. یا بابا فرید ہے, یہاں پر ہم نے ایک ہی دفعہ میں کہتی ہوں سب کو ایک رسی پہ باندھ دو, سب لوگوں کو ایک محفل کے اندر ان کو لے آؤ. اب پھر تم لائے لائے لگا میں سب سے لائے لائے پڑھا رہی ہوں اور کیا کروا رہی ہوں. یہ بےچارے جتنے بھی لائے لائے پہ لگے ہوتے ہیں, کوئی سبحان اللہ پہ لگا ہوتا ہے, کوئی سورت اخلاص پہ لگا ہوتا ہے, اور کوئی سورت وزر پہ لگا ہوتا ہے, یہ سارے لوگ یہی کچھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ وزر آ رہی ہے اس کے مطابق ہمیں کام کرنا ہوتا ہے. اللہ کرے کہ آپ سب لوگ یہاں سے کامیاب ہو کے جائیں, اور آپ کا مقصد بھی, آپ کا مقصد یہاں پر آنے کے لیے کامیابی ہونا چاہیے, آپ کا مقصد یہاں سے نبی پاک کی محبت ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ میں آنکھیں بند کر کے بیٹھتی ہوں, نہ میں دل بند کر کے بیٹھتی ہوں, ایک ایک لفظ پر اور ایک ایک بندے کی طرف میری اس کی حرکات اور سکنات پر میرا دھیان ہوتا ہے, کیونکہ میرے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے اللہ یہ آیا, یہ ٹوٹا ہوا ہے, یہ پکڑا ہوا ہے, یہ کمزور ہے, تو اس پر مہربانی کر دے, تو اس کے لیے کس کس چیز کو اس کو واسطے دے رہی ہوتی ہوں. اپنی دس پر دو دن میں کل میں نے قرآن پاک کو ختم کیا, کس کے لیے؟ آپ کے لیے. پرسوں میں نے قرآن پاک ختم کیا, کس کے لیے؟ آپ لوگوں کے لیے, کہ میرا تو کوئی کام ہے ہی نہیں, مجھ سے تو وہ راضی راضی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. تب خاص آپ کی منقبت پڑھ لو, تو تمہاری بہت مہربانی ہے. کیا شان ہے تیری صلی اللہ یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی. تو نور نبی تو نور خدا, یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی یا عبدالقادر کی نامی. ہر جا تیرا پتکا چلتا ہے, کونین میں تیرا صدقہ بٹتا ہے, ہر جا تیرا سکھا چلتا ہے, کونین میں تیرا صدقہ بٹتا ہے. ہو مجھ کو خوف قیامت کا, کیوں ہو مجھ کو خوف قیامت کا, کیوں ہو مجھ کو خوف قیامت کا, یا عبدالقادر کی نامی. ارشد علی یہ فہیم شاہ صاحب نے اپنے جو بھی ان کا انداز اور جو ان کی اصلاح ہوئی ہے, صرف ان کی اصلاح نہیں ہوئی, اس کے ساتھ ساتھ میں بھی ہو گئی ہے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ تمہاری زیادہ اصلاح ہونی چاہیے. میں کوشش کروں گا کہ یہ جو
میرے لیے یہ خاص طور پر یہ میرے جملے تھے، میں ان سے کوشش کروں گا کہ استفادہ کروں. اور حضرت ذی وقار الحمدللہ تعالیٰ جو ہمارا اسٹیج ہے اس میں نہایت مقتدر شخصیات تشریف فرما ہے. حضرت ذی وقار اس جملے کے ساتھ میں برادرن بھائی اسد صاحب قادری صاحب جو ہمارے آستانے سے فیض اثر کرتے ہی میرے شاہ کامل کے منظور نظر ہیں، بڑی ہی محبت اور بڑی ہی لگن سے حضرت مصطفیٰ ذکر مصطفیٰ کا شرف حاصل کرتی ہیں. اسی قبل حضرت علی پاک کا ذکر ہوا تھا تو حضرت ذی وقار حضرت علی پاک کے حوالے سے اور پنجتن پاک کے ذکر کے حوالے سے جملہ ہے کہ بن کر جو پنج تن آئے کوئی انسان نہیں بنتا، بن کر جو پنج تن آئے کوئی انسان نہیں بنتا، اگرچہ میری نگری میں کیا کیا نہیں بنتا. بن کر جو پنج تن آئے کوئی انسان نہیں بنتا، اگرچہ میری نگری میں کیا کیا نہیں بنتا. علی بننا بہت مشکل، علی بننا بہت مشکل، بنانا اور بھی مشکل. کیوں کہ نیا احمد نئی زہرا نیا کعبہ نہیں بنتا. بدت مصطفیٰ ذکر مصطفیٰ کا یہ سلسلہ ہے. حضرت ذی وقار جو بندہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرشار ہو کر اپنی الحمدللہ تعالی محترم المقام قابل صدر احترام ہمارے مہمان ذی وقار اسٹیج کی زد کر رہی ہے محترم بابا جی محمد زاہد فردی صاحب، زاہد محمود فردی صاحب، محترم سید ساجد حسین ہاشم صاحب تشریف لائے ہیں، دل کی ادا گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. حضرت ذی وقار اپنی حاضری پیش کریں گے. برادر عزیز برادر محترم بھائی محمد اسد قادری صاحب. تمام کے بعد سرکار